حدیث نمبر 299، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، حضرت ابن مریم عیسیٰ علیہ السلام عادل حاکم کے طور پر ضرور اتریں گے، پس وہ صلیب کو توڑیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ معاف کریں گے، اونٹوں کو کھلا چھوڑ دیا جائے گا اور ان سے کام نہیں لیا جائے گا، کینہ، بغض اور حسد ختم ہو جائے گا اور لوگوں کو مال کی طرف بلایا جائے گا لیکن اسے کوئی بھی قبول نہیں کرے گا۔